یہ کیا تُہۍ کیاہ وٲتِو أمِس حظ کیاہ دٔلیل چھِ ؤنِو حظ آرام سان ؤنِو وَدنہٕ دوستو مجبوری انسان کو کہاں سے کہاں پہنچا سکتی ہے شاید ہم میں سے کوئی نہیں جانتا دوستو اگر آپ میں سے کوئی اللہ کی راہ میں ڈونیٹ کرنا چاہے گا تو وہ ضرور کیجیے گا اور ہاں اگر ہو سکے تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کرے کیونکہ ہو سکتا ہے کوئی اللہ کا بندہ ان لوگوں کی ہیلپ کرے